بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت میں میری امت کے 70,000 یا 7 لاکھ لوگ آدمی اس طرح داخل ہوں گے کہ ایک دوسرے کو پکڑے ہوئے ہوں گے، اور اس طرح ان میں سے اگلے پچھلے سب جنت میں داخل ہو جائیں گے، اور ان کے چہرے 14ویں رات کی چاند کی طرح روشن ہوں گے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان میں شامل فرمائے۔ آپ دوستوں نے یہ دعا کرنی ہے، اور امت مسلمہ کے لیے بھی دعا کرنی ہے کہ جتنی مصیبتیں اور پریشانیاں آئی ہیں وہ تمام ختم فرمائے۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔